ہے دفتر دیوان دو عالم میں علی فرد. پیر انیس فرما رہے ہیں ہے دفتر دیوان دو عالم میں علی فرد, ہے گرمی بازار شجاعان جہاں سرد. میر انیس فرماتے ہیں آفاق میں ہے در سا نہیں کوئی جوان مرد, آفاق میں ہے در سا نہیں کوئی جوان مرد, ہے بد سے علی کی رخ خورشید ہوا سرد. شیروں کے جگر آب ہے سمسان علی سے, تھراتا ہے مریخ فلک نام علی سے. میرے حیدر کی بات الگ ہے, حیدر کی بات الگ ہے, میرے حیدر کی بات الگ ہے.